अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ असलम हैदर। सिंध तास मुआहदा जो बखूबी आप जानते हैं, अभी ताज़ा जो पाकिस्तान और भारत के बीच में जंग हुई, उस जंग से पहले 26 अप्रैल को जब पहलगाम का वाक़या होता है, तो उस वाक़े के बाद फौरी तौर पर भारत ने सिंध तास मुआहदे की मोतली का ऐलान किया। उसके बाद आप सबको मालूम है कि बयानात आए कि पाकिस्तान की तरफ से, सियासतदानों की तरफ से, कि सिंधु दरिया नहीं बहेगा तो सिंधु में खून बहेगा, ऐसी बातें बहुत सारी। और ये उस टाइम मामला हुआ था इंडिया का ऐलान मोतली सिंध तास का, जब सिंध में एक बड़ा एहतजाज बबरलो में धरना चल रहा था। जो एक पाकिस्तान के अंदर सूबों के बीच में जो पानी का इशू है, उस पर बड़ा एहतजाज था कि उनको 1991 के कार्ड के तहत पानी नहीं दिया जाता। जैसा कि अब वो मामले अपनी जगह पर मौजूद हैं, उनका 1991 के मुआहदे पे अमल होना, चोलिस्तान केनाल, ये इशूज़ बहुत सारे मौजूद हैं। लेकिन आज हम उस बात करेंगे कि आलमी अदालत का इंतहाई अहम फ़ैसला आया है। आलमी सालसी अदालत ने फ़ैसला दिया है कि कोई भी एक फरीक, इंडिया या पाकिस्तान, जो ताज़ा इंडिया ने मोतली का ऐलान किया कि सिंध तास मुआहदा मोतल करते हैं, तो कोई भी फरीक, इंडिया पाकिस्तान, यकतरफ़ा तौर पर ये मुआहदा, ये मोतली का ऐलान नहीं कर सकते। एक इंतहाई अहम फ़ैसला आलमी सालसी अदालत ने दे दिया है कि इंडिया ने जो मोतली का ऐलान किया सिंध तास मुआहदा, वो गैर कानूनी था और सालिस के जो किरदार था, इख्तियार था, उसको नज़रअंदाज कर कर इंडिया ने ऐसा फ़ैसला दिया, ऐसा ऐलान किया जो कानून के दायरे में नहीं आता। जो मुआहदा है पाकिस्तान और भारत के बीच में, उसमें कोई भी ऐसी शिक शामिल नहीं है कि कोई भी एक फरीक ऐलान करे पानी के मोतली का, मुआहदे की मोतली का। तो आज इस पर ये एक वाज़ेह आलमी सालसी अदालत की तरफ से एक वाज़ेह फ़ैसला सामने आ चुका है। और इस फ़ैसले के बाद लाजमिया ये फ़ैसला था, इसके बाद मोतली का ऐलान हुआ, जंग हुई, दोनों तरफ से हमले हुए, ये हमारे सब के सामने हैं। लेकिन पहला जो था मोतली, सिंध तास मुआहदे की मोतली, उस पर आलमी अदालत ने वाज़ेह क्लियर करार दे दिया है कि कोई भी फरीक ये ख़ुद फ़ैसला नहीं कर सकता। आलमी सालसी अदालत जो सालिस है, इसमें उसका इख्तियार है कि वो मोतल करे या बहाल करे। आज हम इस पर बात करेंगे कि 1960 में ये सिंध तास मुआहदा हुआ था पाकिस्तान और भारत के बीच में। इस पर भी हम आज बात करेंगे। लेकिन इससे पहले दोनों मुल्कों के बीच में, या इससे हम माजी में चले जाते हैं, इंडिया पाकिस्तान, इनका जो तकरार था, ये हम 1859 से 90 तक, 1991, 92, 1940, 1945 तक सिंध पंजाब इशू, दोनों ममालिक के बीच में पानी का तकरार, ये सब क्योंकि पाकिस्तान से पहले से ये पानी का तकरार, क्योंकि पानी जो नीचे के लोग हैं, जैसे सिंध आखिर में आता है, सिंधु दरिया, कोटली, डाउन स्ट्रीम, समंदर, ये एक बड़ा इशू रहा है नीचे के लोगों के लिए। जो अपर हैं, जो ऊपर के लोग हैं, वो कोई भी मुआहदा, ऐसे पूरे जितने भी हम मुआहदे देखते हैं, कोई भी ऐसा मुल्क, कोई भी ऐसा मुआहदा नहीं कर सकता कानून के मुताबिक। जितनी राव कमीशन बनी, जितनी भी काटन कमीशन बनी, कोई भी ऐसा मुआहदा नहीं कर सकता अपर वाला कि वो कोई ऐसे आबपाशी मंसूबे, कोई ऐसे मंसूबे बनाए जिससे उसको तो फ़ायदा हो, लेकिन नीचे वाले लोगों का हक मारा जाए, पानी रोका जाए। एक ये बड़ा इशू है सिंध का, सिंधु दरिया, बहुत सारे मुआहदे हमने सब हमारे सामने हैं, लेकिन ये मामला हल नहीं हो सका। 45 का जो मुआहदा था, तो उस पर वाज़ेह किया था जो कमीशन थी कि
سندھ کے لوگوں کے سندھ جو تھا نیچے وہ اس کے لیے اتنا حق ہوگا ان کا پنجاب کے لیے اتنا واضح تھا، لیکن اس معاہدوں کو ختم کر کے 1960 میں جو معاہدہ ہوا، آج ہم اس پر جو عالمی ثالثی عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ کسی بھی فریق کو اس جو معاہدہ تھا اس پر کوئی بھی معطلی کا اس کو کوئی حق حاصل نہیں ہے، کیونکہ عالمی ثالثی عدالت موجود ہے اور وہ معاہدہ موجود ہے۔ اس معاہدے میں 1960 میں جب ایوب خان پاکستان کے صدر تھے، وہاں سے نہرو تھے، کراچی میں ایک معاہدہ ہوا تھا، سگنیچرز ہوئے تھے کہ جو تین دریا تھے، راوی، ستلج، بیاس، یہ انڈیا کو دیے گئے اور پاکستان کو سندھو دریا، جہلم اور چناب یہ پنجاب کو دیے گئے۔ تو تین دریا یہاں پر، تین دریا۔ تو اس کے بعد یہ ایک معاملہ آیا ہمارے سامنے کہ 2016 میں پاکستان کی طرف سے عالمی ثالثی عدالت سے رجوع کیا گیا کہ بھارت کشن گنگا اور رتلی ڈیمز کی ڈیزائن کی سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کر رہی ہے۔ وہ جو ڈیزائن ہے اس سے سندھو دریا اور سندھ کا جو پاکستان کا پانی ہے وہ روکا جائے گا، اور اس ڈیزائن سے پانی اور معاہدہ متاثر ہوگا۔ اس وجہ سے یہ معاہدہ جو ڈیزائن بنا رہی ہے انڈیا، تو یہ ان کو روکا جائے۔ سنتاس معاہدے میں کہا گیا تھا کہ کوئی بھی فریق کوئی بھی اس معاہدے کے علاوہ اگر کوئی کرے گا تو وہ عالمی ثالثی عدالت اس کا فیصلہ کرے گی، دونوں کی رضامندی سے ہوگا۔ مگر یہ بھارت نے کشن گنگا اور رتلی ڈیمز کی ڈیزائن ایسی بنائی جس پر پاکستان نے اعتراض اٹھایا تھا۔ یہ جو آج فیصلہ ہوا ہے یہ اسی تناظر میں یہ اس کو جو 2023 میں بھی اس فیصلے کی توثیق کی گئی تھی، لیکن آج اس کے فیصلے میں اسی کیس میں یہ فیصلہ سنایا گیا ہے عالمی ثالثی عدالت کی طرف سے کہ فریق کوئی بھی انڈیا ہو، پاکستان ہو، نہ وہ معطلی کر سکتی ہے، نہ کوئی اس معاہدے میں کوئی بھی رد و بدل وہ لا سکتی ہے عالمی ثالثی عدالت کے اختیار کے اور اس کے فیصلے کے سوا، اور جو بھی ہوگا وہ ان سے پوچھا جائے۔ اس فیصلے آنے کے بعد یہ معاملہ جو اس جنگ کی صورت اختیار کیا گیا تھا کہ سنتاس معاہدہ معطل ہو گیا ہے، سندھو دریا کا پانی اب روکا جائے گا، جس پر پاکستان کے سیاستدان جیسے بلاول بھٹو نے سب نے کہا تھا کہ سندھو دریا کا پانی روکا گیا تو سندھو دریا میں خون ہمارا بہے گا۔ تو ان کا یہ اہم معاملہ ہے، دریاؤں کا معاملہ، خاص طور پر لوور اور اپر جو بھی یہ معاملہ دونوں جو فریق ہیں ان کے بیچ میں جو نیچے اور اوپر، تو ان میں جب اوپر سے پانی روکا جاتا ہے تو نیچے والے لوگ وہ متاثر ہوتے ہیں۔ تو نیچے کون آ رہا ہے؟ سندھو دریا۔ اس پر سندھ میں بڑی تحریکیں چل رہی ہیں، خاص طور پر سندھ پنجاب کا یہ خود ایشو ہے کہ سندھ کے لوگ ہمیشہ سراپا احتجاج رہے ہیں کہ سندھو دریا کا پانی پنجاب غیر قانونی طور پر اپنی نیوں کینالز اور فلڈ کینال کے نام پر پورا جو سال ہے وہ پانی لے جاتا ہے، فلڈ کینال کے نام پر مختلف کینالز انہوں نے بنا دیے ہیں۔ تو سندھو دریا اور سندھ کا جو حق ہے وہ اس وجہ سے خشک سالی ہوتی ہے، سندھ کے لوگ بڑے متاثر ہوتے ہیں۔ ڈاؤن اسٹریم کی جو سمندر کا پانی ہے وہ اوپر آ رہا ہے اور تیزی سے جو ہٹو، سجاول، بدین اور یہ حیدرآباد، کراچی، یہ سب کے جو سمندر آنے کی وجہ سے یہ سب شہر، ان کی انڈس ڈیلٹا، ایکو سسٹم، یہ سب تباہ ہو رہا ہے۔ اس وجہ سے سندھ میں ایک بڑا احتجاج تھا کہ سندھو دریا کا جو 1991 کا معاہدہ ہوا تھا، 10 ملین ایکڑ فٹ سندھو دریا وہ کوٹی ڈاؤن اسٹریم میں دیا جائے اور 5000 کیوسک روزانہ سندھو دریا میں پانی، اس سے انڈس ڈیلٹا، ایکو، پورا جو یہ سرزمین تباہ ہو رہی ہے، دھرتی، یہ بچ جائے گی۔ یہ تو معاہدہ، یہ معاملات اپنی جگہ پہ، پھر کینالز، چولستان کینال اور دوسرے بنانے کی طرف جب پنجاب گیا تو سندھ میں بڑا احتجاج، پروٹیسٹ ہوا، لیکن اس کے بیچ میں انڈیا نے پھر اعلان کر دیا کہ وہ سنتاس معاہدے کی معطل کر دیتا ہے۔
اس پر آج عالمی ثالثی عدالت نے واضح فیصلہ سنا دیا ہے کہ انڈیا کو کوئی حق نہیں، کوئی اختیار نہیں کہ وہ سندھ طاس معاہدہ معطل کرے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو انڈیا نے سندھ طاس معاہدہ معطل کرنے کا اعلان کیا تھا، اس پر عالمی ثالثی عدالت کیسے عمل کرواتی ہے، اور جو سندھ کا پاکستان کا جو حق ہے پانی کا، وہ پاکستان کو کیسے دلایا جاتا ہے۔ مہربانی۔